بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل محمد عباس ولوگ کے نام سے. امید کرتا ہوں کہ دوستو اب آپ سب خیر عافیت سے ہوں گے. ابھی اس ٹائم میں روم میں موجود ہوں اور ابھی جو ہے نا مدینہ منورہ کے لیے میں جا رہا ہوں، اور آپ سب بھائیوں کی دعائیں چاہیے کہ ہم خیریت سے پہنچیں اور خیریت سے واپسی آئیں. تو میں تمام بھائیوں کے لیے انشاءاللہ دعا گو ہیں، اور آپ کو دکھاتے ہیں آج کی مکہ میں مدینہ پاک کی زیارتیں کرواتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے، ابھی ہم روم سے نکل رہے ہیں. تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو چلتے ہیں مدینہ پاک کے سفر کے لیے. تو الحمدللہ ابھی اس ٹائم ہم اشرفیہ میں پہنچ چکے ہیں، اور یہ بس ہے، اس بس کی ہم نے ٹکٹ لے لی ہے. ہمارے ساتھ زید بھائی ہیں اور عبدالعزیز بھائی، یہ جن کا تعلق سندھ سے ہیں، ہمارے ساتھ رہتے ہیں، اور سجاد بھائی. ہم چار بھائی ابھی جا رہے ہیں مدینہ منورہ کے لیے. یہ جو پیچھے ہم پاس نظر آئے اس کی ہم نے ٹکٹ لے لی ہے. اپنی گاڑی ہم نے یہیں کھڑی کی ہے پارک میں، پارکنگ پہ. تو رات کو جس ٹائم واپسی آئیں گے تو پھر اپنی گاڑی لے کے گھر جائیں گے، کیونکہ ہمارے گھر سے تھوڑا یہ جو ہے نا دور ہے. اپنی گاڑی پہ بھی ہم جا سکتے تھے، اس لیے ہم نہیں گئے کیونکہ وہاں پہ بارشیں چل رہی ہیں مدینہ منورہ میں، تو اس وجہ سے ہم جو ہے نا اپنی گاڑی پہ نہیں جا سکے. تو تھوڑی دیر تک گاڑی جو ہے نا ہماری یہاں سے نکلے گی اشرفیہ سے، تو آگے کا منظر بھی آپ کو دکھاتے ہیں، زیارتیں کرواتے ہیں انشاءاللہ. ہمارے چینل کو ضرور لائک کیجیے گا، اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو ضرور دیکھنے کو آپ کو ملے گی. تو چلتے ہیں اگلے ایپیسوڈ تک. تو الحمدللہ اب اس ٹائم ہم جو ہے نا بس میں بیٹھ چکے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بس میں ہم بیٹھ چکے ہیں. زید بھائی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ دعا کریں ہم صحیح سلامت جو ہے نا مدینہ منورہ پہنچ سکے، اور آپ سب کو بھی مدینہ پاک کی روضہ رسول کی زیارت کرا سکیں. اور ابھی ہم جدہ سے نکل چکے ہیں الحمدللہ. تو تقریباً رات کے 2:30 بجے تک انشاءاللہ جب ہم جو ہے نا مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے. تو الحمدللہ ابھی ہم اترے ہیں ایک ہوٹل پہ، جہاں پہ یہ چائے پیتے ہیں، اور سامنے مسجد نظر آ رہی ہے آپ کو پیچھے سے. اس مسجد میں ہم نے نماز ادا کی ہے، اور ابھی یہاں پہ اترے ہیں. کھانا تو ہم آلریڈی پہلے کھا چکے تھے، اور دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا چیزیں چائے پیتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ ہوٹل، اور یہ ہوٹل کا نظارہ، اور یہ جتنی بھی بسیں کھڑی ہوئی ہیں یہ حاجیوں کی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ وی آئی پی مال ہے، اور ہم یہاں پہ اترے ہیں اور نماز بھی پڑھی ہے. نماز پڑھنے کے بعد ابھی ہم جو ہے نا یہاں پہ چائے پیتے ہیں. یا ابھی ہم یہاں پہ کھڑے ہیں، یہ ہمارے ساتھ عبدالعزیز بھائی. ٹھیک ہو؟ سب خیریت؟ چائے جی ایسے ہیں جیسے ندی کا پانی ہوتا ہے گرمیوں میں نا ہمارے یہاں، اور 5 ریال کا چائے. اور جو نا پاکستان جو ہے بارش کا پانی ہوتا ہے، سیو پانی، سیو پانی، 5 ریال، 5 ریال دی چاہ. وہ اللہ تو آپ کو کچھ نہ کرے. وہ یہاں پہ بھی بہت مہنگائی ہے، بہت مہنگائی ہے. یہ دیکھیں یہ پراٹھا بنا رہا ہے، پراٹھا. اس کے اندر چکن ہے، چکن والا. یہ دیکھیں یہ بنا رہا ہے انڈا. گڈ. زبردست.
हां सिंह क्या खाओ सो क्या पीसो चाय पिएंगे तो चाय देखते चाय भाई साजिद भाई बोल रहा है अच्छी नहीं है चाय मत तो चाय का चाय अच्छी नहीं क्या बात लग जाएगी अच्छा तो फिर क्या खाना है बताओ उसके अलावा चाय के बताओ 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 जल्दी जल्दी तस्वीर बना लेते हैं हाँ हाँ सेल्फी हो जाए हाँ अभी हम पका लेते हैं चिप्स वगैरह ले रहे हैं ये चिप्स पड़ी हुई है ये जूस पेप्सी चाह गिनो जेड़ी चेंदो ठंडा केड़ा चेसो ए पे ब्लैक ब्लैक कहनी है ये देखा है क्या है 4G रेड जी थे कोका कोला थे सारे पे हाँ केड़ी चावनी है वाल ये हमने अभी चॉइस की है कोका कोला अच्छा कोका कोला सही नहीं पाकिस्तानी सुपर बिस्कुट जी माशाल्लाह जबरदस्त ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही रश लगा हुआ है यहाँ पे हाँ तस्वीर बना रहे ये जैद भाई लेके आ रहे हैं ये ना किवें आखद अच्छा एयरपोर्ट माशाल्लाह VIP माहौल देखे आप चलो आओ वाला मुस्काम या खोया किलो किलो कम किलो कम अव्वल किलो कम दस रियाल वाहद किलो दस रियाल गाली है आखी किलो कम कम डारियाल किलो डारियाल किलो ओहो ये पेनी ये दाल रखी है मुश खुश मुस्किराम हमसे सर्दी का माल था ये पे ये देखें जी बादाम बादाम चने मियाँ मियाँ रेवड़ी वाला ये देख सकते हैं मूंगफली आधा मुशक्कल कम 16 आधा मुशक्कल वाला ना लाल 60 रियाल ओ मूंगफलियां पे होंगे सारे मूंगफलियां मूंगफलियां से ना हां एड़ी थोड़ी थोड़ी चाहते वाला पे बड़ा देवे ना वाला है सही मैंने दो खा लिए ऐसे चेक करके करके हां जो दिल करता है ले ले और उसके साथ अंगूठियाँ ریال کی ہے مشکل لے نا ہاں الگ الگ
آپ کیا کھائیں گے؟ صبر صبر جلدی جلدی ریال دے چھوڑو پر کافی ہے یہ تو کافی ہے بس میں لینا پیا لینا پیا نہیں نہیں میری بات تو سنو میرے پاس ہے نا نہیں نہیں صبر کر یہ حساب میں چلو جی یہ جی ہماری گاڑی کھڑی ہے یہ ہماری گاڑی کا نمبر ابھی چڑھنے لگے ہیں ہم آپ اپنی گاڑی پہ بیٹھو بیٹھو بس ابھی روانہ ہو رہی ہے گرمی کا تحفہ سردی کا تو دوستو ابھی الحمدللہ ہم مدینہ پاک کے قریب پہنچ چکے ہیں ابھی ہم ہیں مسجد قبا مسجد قبا پہ ابھی ہم اترے ہیں یہاں پہ نماز ادا کرنا ہے نماز ادا کرتے ہیں نماز ادا کر کے پھر یہاں سے آگے حرم پاک پہنچیں گے تو ابھی یہ دیکھ سکتے ہیں ساری بسیں ہیں یہاں پہ رکی ہوئی ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ زید بھائی یہ دیکھ ٹھنڈ سردی سردی مدینہ پاک میں ماشاءاللہ بہت ہی سردی ہے بہت ہی ٹھنڈ ہے بہت ہی یہ دیکھیں مسجد قبا الحمدللہ ابھی رات کے بج چکے ہیں ڈھائی بجے ابھی ہم پہنچے ہیں مسجد قبا پہ یہ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے جو ہے مسجد قبا نظر آ رہی ہے آپ کو دکھاتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسجد قبا کا منظر یہاں پہ ماشاءاللہ بہت ہی ٹھنڈ ہے مسجد قبا مدینہ پاک میں بہت ہی ٹھنڈ ہے ماشاءاللہ پانچ ریال کی تصویر یہ دیکھیں ہر کوئی سیلفی لے رہا ہے یہ ہے مسجد قبا
ابھی ہم پہنچے ہیں مسجد قباء میں. یہ دیکھ سکتے ہیں ہر کوئی نماز پڑھ رہا ہے یہاں پہ. ابھی بھی ہم یہاں پہ نماز ہم پڑھ لیں پھر. الحمدللہ ہم نے یہاں پہ دو نفلیں ادا کی ہیں مسجد قباء میں. اور یہ دیکھ سکتے ہیں اندر کے مناظر, یہ مسجد قباء. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی رش ہے, سارے زائرین یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. یہ بسیں ساری مسجد قباء. ماشاءاللہ بہت رش. ہم جا رہے ہیں اپنی بس کی طرف. یہ ہماری بس کھڑی ہے. تو دوستو ابھی ہم پہنچے ہیں جبل احد پہ. یہاں پہ جنگ احد ہوئی تھی. یہ جبل احد ہے کیونکہ اندھیرا ہے, نظر نہیں آ رہا, لیکن یہ پہاڑی تو نظر آ رہی ہے. یہ جو ہے نا اس جگہ پہ جنگ ہوئی تھی, جنگ احد. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ساتھ ہی ایک مسجد ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بہت سردی ہے مدینہ پاک میں. یہاں پہ اردو میں بتایا گیا ہے یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اندر یہ قبر مبارک ہے امیر حمزہ. ابھی ہم پہنچے ہیں امیر حمزہ پہ. یہاں پہ فاتحہ کرتے ہیں. ابھی ہم جو ہے نا
زیارت کر کے امیر حمزہ کی جبل احد کی. ابھی ہم جا رہے ہیں اپنی بس کی طرف اور اپنی بس پہ جا کے چلتے ہیں اب حرم مدینہ پاک. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جبل احد کے سامنے جو ہے یہاں پہ جنگ ہوئی تھی. یہ سامنے بھی کو یہاں پہ بہت ہی سردی ہے کیونکہ ہم نے کوٹ پہنا ہوا ہے, بہت سردی ہے. مدینہ پاک پہ ماشاء اللہ بہت سردی ہے, بہت ہی سردی ہے. سیم سیم آج دو پاکستانی یاد آ گیا ہے سردیوں میں, جیسے پاکستان میں کوٹ پہنا جاتا تھا. اور یہ دیکھیں بادل بھی چھائے ہوئے ہیں. یہ چاند یہاں پہ مدینہ میں تقریباً دو دن پہلے بہت بڑی بارش ہوئی ہے, بہت تیز بارش ہوئی ہے, بلکہ پورے سعودی میں ہوئی ہیں بارشیں. یہ ہماری بس طلحہ شیر کا ابھی الحمدللہ ہم جو ہے نا حرم پاک جو ہے نا پہنچ چکے ہیں, حرم پاک کے قریب ہی ہیں. ہمیں بس اتار دیا جو سامنے نظر آ رہا ہے حرم پاک کے مینار, یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ حرم پاک کے بالکل قریب آ چکے ہیں, سامنے مینار نظر آ رہے ہیں حرم پاک کے, یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سبحان اللہ حرم پاک. ٹائم ہو چکے ہیں جی چار کا, چار بج چکے ہیں. تو ابھی ہم پہنچے ہیں حرم پاک میں صبح کے چار. ماشاء اللہ جی ابھی ہم پہنچ چکے ہیں. ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھو جی چھتریاں لگی ہوئی ہیں.
ماشاء اللہ یہ دیکھیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ ہم اس ٹائم حرم میں پہنچ چکے ہیں 20 نمبر گیٹ پہ یہ 20 نمبر گیٹ ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں روضہ رسول کی طرف ابھی ہم جا رہے ہیں روضہ رسول کی طرف آپ کو دکھاتے ہیں روضہ رسول یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا خوبصورت نظارہ ابھی صبح کی اذان ہونے والی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت ہی پیارا نظارہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا نظارہ ماشاءاللہ خوبصورت روضہ رسول کا مسجد نبوی کے ابھی ہم صحن میں ہیں موجود ہیں یہ چھتریاں کھلی ہوئی ہیں اوپن ہیں یہ ایک چھتری جو ہے نا یہ بند ہے اس کو نہیں کھولا گیا لائن لائن پرلے پاس ہی والتے ہم سے بندے چاہیتا دن بیگ ہو رہے ہو رہے ہوتے پہنی ہو سے واللہ ہی والتے والاہی والتے رسول گنبد خضرا سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو روضہ رسول کی حاضری نصیب فرمائے ابھی اندر جاتے ہیں اور رسول پاک کی اندر جا کے آپ کو زیارت کرواتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
روزہ رسول اللہ پاک سب کو اس کی زیارت نصیب فرمائے آمین آمین سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں ریاض الجنہ سبحان اللہ دیکھیں یہ روضہ رسول آگام دیکھے پورے آگام دیکھے نماز پڑھو نا نماز پڑھے ظاہر
اللہ تعالیٰ سب کو روزہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے. ہر مسلمان کو ہماری دعا ہے کہ روزہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے. جو جو بھی ہماری ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ زیارت کر لے. اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں, اللہ تعالیٰ سب کو روزہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے. آمین آمین. یہ دیکھ اذان ہو رہی ہے فجر کی. سبحان اللہ. سادھو کو اپنا طاہر مل جائے, سادھو کو اپنا طاہر مل جائے, سادھو کی اور طاہر کی شادی ہو جائے. میں ابھی دل سے دعا کر رہا ہوں مدینہ پاک میں روضہ رسول کے سامنے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. یہ روضہ رسول کا گنبد, سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ماشاء اللہ جی.
یہ اندر کے مناظر ہیں مسجد النبوی کے، صبح کی نماز ہونے والی تو ماشاءاللہ بہت ہی رش ہے. Thank you.
ہم نے ابھی صبح کی نماز جو ہے حرم پاک میں اندر پڑھ کے ابھی باہر نکلے ہیں اور ابھی جا رہے ہیں ہمارے دوست ہمارا ویٹ کر رہے ہیں ان کے پاس جا رہے ہیں اور الحمدللہ سب دوستوں کے لیے دعائیں کی ہیں سب کے لیے ڈھیر ڈھیر دعائیں کی ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے نا روض رسول کی زیارت نصیب فرمائے آمین تو سب دوستوں کو میری طرف سے سلام ہو گیا اور بہت ساری دعائیں کی ہیں جو جو بھی ہماری چینل کو سبسکرائب کر رہا ہے جو دیکھ رہا ہے ویڈیو دیکھ رہا ہے سب کو سب کے لیے ہم نے دعائیں کی ہیں اللہ تعالیٰ سب کو حاضری نصیب فرمائے اور ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک اجازت دیجیے تھوڑی دیر تک آئیں گے انشاءاللہ جمعہ نماز کے لیے آئیں گے ابھی تھوڑی دیر تک واپسی ابھی جا رہے ہیں دوست کے پاس تو وہاں سے پھر جو ہے نا واپسی تو یہ دیکھ کے رش سارے جو ہے نا نمازیں نکل رہے ہیں واپسی دیکھ سکتے ہیں واپسی جو ہے نا انشاءاللہ جمعہ کو نماز جمعہ کو واپسی ہوں گے انشاءاللہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں یہ دیکھ سکتے ہیں زید بھائی بھی اپنا ویلاگ ماشاءاللہ بنا رہے ہیں